बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। दोस्तों, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मैं हूं मुबशर नज़र। आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसी शख्सियत के हवाले से कि जिसने एक प्रोफेसर के तौर पर अपनी ज़िंदगी का आगाज़ किया और आजकल पाकिस्तान के अमीर तरीन लोगों में उनका शुमार किया जाता है। एक छोटे से 2 कमरे के घर से आगाज़ करके वो पाकिस्तान के अमीर तरीन शख्स कैसे बने, आज हम ये सारी स्टोरी जानेंगे। मेरी मुराद जहांगीर खान तरीन साहब हैं, जो इस वक्त फ़िलहाल तो एहतसाब की वजह से एहतसाब की तोपों से चारों तरफ से घिरे हुए हैं और एहतसाब ने उनको हर तरफ से जो है वो एंगेज किया हुआ है और उनके ऊपर बहुत से केसेस जो हैं, उनके बेटे के ऊपर अली तरीन के ऊपर भी और दीगर उनके जो ख़ानदान के अफराद हैं उनके ऊपर भी एहतसाब के हवाले से बहुत सारे केसेस ओपन कर दिए गए हैं और फ़िलहाल वो इस वक्त अदालतों में अपनी सफाइयाँ देने में मसरूफ़ हैं। लेकिन आज हम ये जानेंगे कि किस तरीके से उन्होंने ये जर्नी तय की और किस तरीके से इतना नाम उन्होंने सियासत के मैदान में भी कैसे उन्होंने ये नाम कमाया। 4 जुलाई 1953 को मशरकी पाकिस्तान के चिटागांग डिवीज़न के एक छोटे से शहर कमीला में पैदा हुए। वालिद का नाम अला नवाज़ तरीन था, जो कि पुलिस के अंदर आला ओहदे पर फाइज थे। उस वक्त उनकी पोस्टिंग मशरकी पाकिस्तान थी। बाद में वो मगरबी पाकिस्तान भी आ गए। यहाँ पर अयूब खान के दौर में उन्होंने DIG के ओहदे तक तरक्की हासिल की। कहा जाता है कि इस ओहदे तक तरक्की पाने में उनकी काबिलियत का कम किरदार है और जनरल फील्ड मार्शल अयूब खान के साथ रिश्तेदारी का ज़्यादा किरदार है उनकी इस तयनाती के पीछे। फ़िलहाल ये उनके मुखालफिन के बारे में जो भी बात कहते हैं, हमारा इससे कोई सरोकार नहीं है। हम अपनी बात को आगे बढ़ाते हैं कि उन्होंने ये इतनी ज़्यादा दौलत कहाँ से हासिल की। तरबेला डैम तो आपने सुना ही होगा। तरबेला डैम के अंदर उनकी ज़मीनें जो वहाँ पर मौजूद थीं वो तरबेला डैम के अंदर आ गईं। हुकूमत ने उन ज़मीनों के बदले उनको जनूबी पंजाब के एक डिस्ट्रिक्ट लोधरा के अंदर ज़रई ज़मीनें उनके नाम अलाट कर दी। इस तरीके से वो जो छोटे ज़िम्मेदार थे वो पंजाब के एक बहुत बड़े ज़िम्मेदारों में उनका शुमार होने लगा। पुलिस से रिटायर होने के बाद अला नवाज़ तरीन ने अपनी रिहाइश मुल्तान में इख्तियार की और काश्तकारी उन्होंने लोधरा में ही जारी रखी, क्योंकि उनकी ज़मीनें लोधरा के अंदर थीं। उसके बाद अब शुरू होता है जहांगीर तरीन साहब का दौर। ज़िंदगी के इब्तदाई जो 20 साल थे, जहांगीर तरीन साहब ने एक छोटे से मकान, 2 कमरे के एक मकान में, बल्कि कच्चा पक्का सा मकान था, उसके अंदर उन्होंने गुजारे। उसके बाद तालीम के लिए लाहौर भिजवा दिया गया जहांगीर तरीन साहब को। वहाँ से उन्होंने ग्रेजुएशन की। ग्रेजुएशन के बाद अमेरिका की नॉर्थ कैरोलिना यूनिवर्सिटी से मास्टर इन बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन यानी MBA किया। उस वक्त 1974 था, 1974 का ये साल था। तालीम मुकम्मल करके वापस आ गए। पंजाब यूनिवर्सिटी के अंदर बतौर लेक्चरर उन्होंने अपनी खिदमात देना शुरू कर दी। वालिद ने मुखालफत की कि आप ये जॉब क्यों करते हैं। उन्होंने नौकरी को खैराबाद कहा और बैंक के अंदर मुलाजमत का आगाज़ कर दिया। उनको लगा कि बैंक की मुलाजमत 9 to 5 जॉब, सुबह 9 बजे आप तहखाने के अंदर घुसें और शाम को 5 बजे, सुबह 9 बजे घुसें और शाम को 5 बजे आप तहखाने से निकलें, ये कैसी लाइफ हुई। उन्होंने इस नौकरी को भी खैर आबाद कह दिया और सब कुछ छोड़ के, लाहौर को छोड़ के घर चले गए। और जब उनको वालिद का आमना सामना हुआ तो वालिद ने पूछा कि बेटा कैसे आ गए वापस। तो उस वक्त जहांगीर तरीन ने कहा कि जी मैं यहाँ पर घर पे रहना चाहता हूँ और खेती बाड़ी करना चाहता हूँ, यानी काश्तकारी करना चाहता हूँ। तो उसके वालिद बड़े हैरान हो गए। उन्होंने पूछा कि बेटा कोई लड़ाई झगड़ा या कोई किसी के साथ फड्डा तो नहीं हो गया जो लाहौर छोड़ के आ गए। तो कहते नहीं जी ऐसी कोई बात नहीं है। तो इस तरीके से जहांगीर तरीन का इस ज़िंदगी का एक नया आगाज़ हुआ। वहाँ से उनकी तरक्की का दौर शुरू होता है। वालिद की 400 एकड़ ज़मीन जो उनको तरबेला डैम की ज़मीनों के बदले मिली थी, उसके ऊपर उन्होंने काश्तकारी शुरू की और कामयाबियों का फिर लामुतनाही ना ख़त्म होने वाला सिलसिला शुरू हो गया। वो अपनी कामयाबी के पहली कामयाबी की कुछ इस तरीके से स्टोरी सुनाते हुए कहते हैं कि उनके जो वालिद की ज़मीनों के मुल्हका ज़मीनें थीं वो महकमा जंगलात की थी। महकमा जंगलात ने वो ज़मीनें फ़ौज पाकिस्तान के सुपुर्द कर दी। फ़ौज ने मेडल के साथ साथ जो ज़मीनें अपने फ़ौजियों को देना शुरू की, तो फ़ौजी जब उस ज़मीन को देखने के लिए आते तो एक बहुत बड़ा लकोदक और बंजर सहरा उनका इस्तकबाल करता। वो परेशान हो जाते। उनके साथ मुल्का ज़मीनें जहांगीर तरीन साहब की थी, तो इसलिए जहांगीर तरीन साहब ने वो ज़मीनें उन फ़ौजियों से ख़रीदना शुरू कर दी जो कि बंजर ज़मीनें थीं। साफ ज़रा कम रेट पर ख़रीदी होंगी। यह तो नहीं कहा जा सकता कि उनको ज़रई ज़मीनों के बराबर की वैल्यू लगा के उनको ख़रीदा होगा, ऐसा तो पॉसिबल नहीं है। तो कम रेट से उनसे ज़मीनें ख़रीदना शुरू कर दी और ख़रीदते एक बहुत बड़ी ज़मीन के मालिक हो गए। अगर उनसे पूछा जाए कि अब आपके पास कितनी ज़मीनें हैं, तो फ़िलहाल वो ये बताने से गुरेज़ करते हैं कि उनके पास कितनी ज़मीनें हैं। लेकिन मुख्तलिफ अदाद शुमार के मुताबिक जनूबी पंजाब से लेकर सिंध तक 45,000 एकड़ की ज़मीन के मालिक हैं।
اس ملکیت کو ثابت نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ یہ زمینیں ان کی اپنی ملکیت نہیں بلکہ ان کے کبھی کہا جاتا ہے کہ ان کے ملازموں یا ان کے رشتہ داروں یا جو دیگر جو ان کے گھر کے افراد ہیں ان کے نام پر ہیں، اس لیے جہانگیر ترین صاحب کے نام پر ان زمینوں کو ثابت نہیں کیا جا سکتا۔ اس کے بعد یہ فوجی زمینیں خریدنے کے بعد انہوں نے اگلا جو سٹیپ لیا وہ مقامی ذمہ داروں کو یہ ایک پلان دیا کہ جتنا آپ سال میں کماتے ہیں زمین سے اتنے پیسے میں آپ کو دوں گا، جتنے آپ کماتے ہیں اتنے آپ کو دوں گا، اور آپ زمین مجھے ٹھیکے پر دے دیں۔ تو ان لوگوں کو یہ بات معقول لگی، انہوں نے اپنی ساری زمینیں ٹھیکے پر دینا شروع کر دی۔ تو اس طریقے سے ایک بہت بڑا ایریا، بہت زیادہ زمینوں کا ایک ذخیرہ جو ان کے پاس ہو گیا، بہت ساری زمینیں ان کے زیر انتظام آ گئیں۔ تو اب یہ اتنی زمینیں ان کے زیر انتظام آئی ہیں کہ یہ بتانا مشکل ہے۔ تو یہ ساری چیزیں جو تھیں یہ سموتھلی نہیں چل رہی تھیں، بلکہ اس پر بہت سارے لوگوں کو اعتراضات بھی تھا، بہت سے کیسز بھی کیے گئے ان کے اوپر، زمینوں پر قبضے کے کیسز کیے گئے اور دھوکے سے کم قیمت کے اوپر زمین خریدنے کے کیسز بھی ان کے اوپر چلتے رہے۔ کچھ کا فیصلہ ہو گیا، کچھ کا فیصلہ ابھی تک فی الحال نہیں ہوا، سول عدالتوں میں ان کا کیسز چل رہے ہیں۔ یہاں سے آگے انہوں نے پیسہ کمایا، یہاں سے پیسہ کمانے کے بعد انہوں نے اس پیسے کو انڈسٹری کے اندر انویسٹ کیا، زمینوں کے اندر سے پیسہ کما کے اس کو مختلف کاروباروں میں لگایا، شوگر ملیں خریدیں، اس کے بعد شیئرز کا کاروبار کیا، بینک میں انویسٹمنٹ کی، اور ہر وہ منافع بخش کاروبار کیا جو ایک سمجھدار بزنس مین کرتا ہے۔ تو اس طریقے سے وہ ایک بہت بڑے ذمہ دار ہونے کے ساتھ پاکستان کے بہت بڑے بزنس مینوں میں بھی ان کا شمار ہونے لگ گیا۔ ان کی اس دولت کو یہ سمجھ لیجئے، اس ذمہ داری کو چار چاند اس وقت لگے جب شہباز شریف نے ان کو اپنی زرعی ٹاسک فورس کا سربراہ بنا دیا۔ تو اس دور میں ان کے اوپر الزامات بھی، سب سے بڑا الزام یہی لگایا جاتا ہے کہ زمینوں سے زیادہ پیداوار لینے کے لیے غیر ملکی تنظیموں کی مدد سے کچھ تجربات کیے گئے تھے پاکستان کے اندر۔ تو ان تجربات، زیادہ تر جو تجربات تھے وہ جہانگیر ترین صاحب کی زمین پر ہی کیے گئے تھے، اور جہانگیر ترین صاحب کی زمینوں کی زیادہ پیداوار ہونے کا سب سے بڑی ریزن بھی یہی بتائی جاتی ہے ان تجربات کی وجہ سے۔ اب بات کرتے ہیں ان کی سیاست کی۔ تو جنوبی پنجاب کے اندر ان کی سیاست میں بہت اہم کردار ہے۔ جنوبی پنجاب اور سندھ کے اہم ترین جو سیاسی خاندان ہیں ان کے ساتھ ان کے بہت گہرے رشتہ داریاں ہیں۔ بات کریں رحیم یار خان کے مخدوموں کے، وہ داماد ہیں، اور ملتان کے جو گیلانی اور سندھ کے پگاڑا خاندان ہے وہ ان کے سسرالی ہیں۔ تو اس طریقے سے جہانگیر ترین صاحب کو سیاست میں آنا کوئی مشکل کام نہیں تھا۔ فی الحال وہ اس مناسب وقت کی تلاش میں تھے جیسے ایک بزنس مین ہمیشہ کرتا ہے۔ تو جب ان کو مناسب وقت مشرف دور میں نظر آیا تو مسلم لیگ کاف میں انہوں نے شمولیت اختیار کی 2002 میں، اور اس وقت ممبر نیشنل اسمبلی منتخب ہوئے لودھنا سے۔ اس کے بعد ان کو وفاقی وزارت کا پیشکش کی گئی لیکن انہوں نے انکار کر دیا۔ لیکن اس کے بعد ایک بار پھر سے جو پنجاب کے وزیر اعلیٰ تھے وہ ان کے سامنے منہ مانگی وزارت لے کر آئے تو وہ انکار نہیں کر سکے۔ تو اس طریقے سے ایک بار پھر سے صوبائی زرعی محکمے کے ساتھ منسلک ہو گئے اور اپنی اس کی وابستگی سے ظاہر کرتے ہوئے بہت سی خدمات بھی سر انجام دیں۔ تو کچھ عرصے بعد شوکت عزیز صاحب کے جو اس وقت کے وزیر اعظم تھے ان کے وزیر صنعت و پیداوار بن گئے۔ پھر 2008 میں جب یہ حکومت ختم ہوئی مشرف کی تو اس 2008 میں جب دوبارہ الیکشن ہوئے تو اس وقت اپنے عزیز اپنے رشتہ دار پیر صاحب پگارا ان کی مدد سے ایک بار پھر سے ممبر نیشنل اسمبلی جو ہے وہ منتخب ہوئے۔ پھر 2011 کے اندر انہوں نے ایک ہم خیال گروپ بنایا۔ 2011 میں ہم خیال گروپ اپنے مستقبل کا بھی فیصلہ کر ہی رہا تھا، میٹنگز چل ہی رہی تھی کہ ایک خبر اچانک سامنے آئی کہ جہانگیر ترین صاحب نے پی ٹی آئی کو جوائن کر لیا ہے اور وہ پاکستان تحریک انصاف میں شامل ہو رہے ہیں، بلکہ ہو گئے ہیں۔ تو اس وقت ان کے جو ہم خیال گروپ کے ممبر تھے وہ بڑے حیران و پریشان ہوئے کہ یہ اتنی بڑی ایک خبر آ گئی ہے۔ تو فی الحال یہ ہو گیا۔ اس کے بعد جہانگیر ترین صاحب پی ٹی آئی میں شامل ہونے کے بعد پھر جب 2015 کے الیکشنز آئے اور پارٹی الیکشن جب ہوئے، سب سے پہلے یہ مرحلہ ہوتا ہے پارٹی الیکشن، تو اس وقت جو پارٹی کے رہنما تھے جسٹس وجیہ الدین احمد انہوں نے یہ پارٹی الیکشن کروائے، اور انہوں نے یہ الزام لگایا جہانگیر ترین صاحب پر کہ انہوں نے پیسے کے زور سے اس الیکشن میں دھاندلی کی ہے، یہ ان کے اوپر الزام لگایا گیا۔ تو عمران خان صاحب نے اس الزام کے اوپر کوئی کان نہیں دھرے، بلکہ کوئی بھی اس کے اوپر ایکشن نہیں لیا۔ تو احتجاجاً جسٹس وجیہ الدین صاحب اپنے پارٹی سے انہوں نے علیحدگی اختیار کر لی۔ تو اس کے فوراً بعد جہانگیر ترین صاحب عمران خان صاحب کے سمجھ لیجیے رائٹ ہینڈ بن گیا، اس کے بعد ان کی مقدر کا ستارہ پھر سے چمکنے لگا۔ اب ان کے اوپر جو الزامات لگائے جا رہے ہیں وہ یہی ہے کہ انہوں نے چینی کی مصنوعی قلت کر کے قومی خزانے کو بہت زیادہ نقصان پہنچایا ہے، کپاس کے کاشتکاروں کو ڈی موٹیویٹ کر کے ان کو گنے کی کاشت کرنے پر مجبور کیا، کاشتکار سے گنا خریدا اپنی مرضی کے ریٹ پر، کاشتکار کو لوٹنے کے بعد اس کے بعد گورنمنٹ سے سبسڈی اور ری ریٹ کے نام پر بھی بہت سارا پیسہ بٹورنے کے بعد کروڑوں اربوں ڈالر وہ انہوں نے کمائے۔ تو اس طریقے سے ان کے اوپر ٹھپا لگ گیا چینی چور ہونے کا، اور اب جی آئی ٹی کی رپورٹ بھی ان کے خلاف آ گئی ہے، اور اس رپورٹ کی بنیاد پر ان پر بہت سارے کیسز
کھل گئے ہیں اور عمران خان صاحب نے پارٹی میں ان کو عہدے سے فارغ بھی کر دیا تھا، اور اب ان کے خلاف جو کیسز آئے ہیں ان کو اس کے اوپر وضاحت کے لیے بھی طلب کیا گیا ہے۔ ان کی وضاحت وہ فی الحال جو تازہ ترین رپورٹس کے مطابق لاہور ہائی کورٹ سے انہوں نے فی الحال عبوری ضمانت کروا لی ہے، اور ضمانت پر وہ اس وقت فی الحال گرفتاری ان کی عمل میں نہیں آ سکی، تو انہوں نے ضمانت کروا لی۔ اپنے بیٹے کی علی ترین کی بھی اور دوسرے خاندان کے جو افراد جن کے اوپر مختلف کیسز تھے ان کے اوپر بھی ان کی ضمانت کروا لی گئی ہے۔ تو یہ تازہ ترین صورتحال ہے۔ اس طریقے سے یہ تھی آج کی جو ہماری ویڈیو۔ انشاءاللہ ایسی بہت سی ویڈیو لے کے آپ کے سامنے حاضر ہوتا رہوں گا۔ اگر آپ کو میری ویڈیو انفارمیٹیو لگی ہے تو کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے، دوستوں کے ساتھ اس ویڈیو کو شیئر بھی کریں، اس کو لائک بھی کریں، اور کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیا کریں گے، کیونکہ آپ کے کمنٹس ہمارے لیے موٹیویشن کا درجہ رکھتے ہیں۔ انشاءاللہ ایسی بہت سی ویڈیو لے کے پھر حاضر ہوتا رہوں گا، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ فی امان اللہ۔